नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, दीनों दुनिया की दौलत से मालामाल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बहुत अहम वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, बने रहें, वीडियो को छोड़ कर के ना जाएं। सबसे पहले तो मैंने आपसे यही बात कह दी कि बहुत अहम वीडियो है ये, इस वीडियो को छोड़ कर के ना जाएं। मैं किसी लालच से या उससे नहीं कह रहा हूँ। मैं देखिए, दुआ मोमिन का हथियार है, ये जुमला नहीं है सिर्फ, ये हकीकत बात है, ये सच्चाई है। दुआ मोमिन का हथियार है। मुफ्ती सलमान नदवी साहब के लिए जिस कदर दुआएं की गई हैं दुनिया ज़माने भर में, जहाँ जहाँ तक उनको जाना पहचाना जाता है, उनके आशिकों ने, उनके चाहने वालों ने उनके लिए दुआएं की। हमने और आपने जिस तरह दुआएं की है, रोज़े रखे, उनके लिए वज़ाइफ किए, दुआएं की, दिल से दुआएं की, तो यकीन जानो आज उम्मीद है कि आज इंशाअल्लाह सलमान नदवी साहब की ज़मानत हो जाएगी। जिस तरह से तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत में ख़बर आई थी रात, अभी तो कोई ख़बर नहीं आई है मेरे पास, लेकिन इस वीडियो को अहम मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप सब जानते हैं सोशल मीडिया का दौर है कि मुफ्ती सलमान नदवी साहब को किस कदर जाना और पहचाना गया दुनिया भर में, ज़माने भर में, सोशल मीडिया की वजह से। ज़रिया बना सोशल मीडिया इस वजह से, और उन्होंने हक़ की आवाज़ उठाई, नामूस रिसालत पर उन्होंने पहरा दिया। इसी तरह से आपने सुना तो होगा, आपने सुना होगा मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब का नाम सुना होगा, 2 साल से जेल में हैं, लेकिन उनकी छोटी छोटी 2-3 क्लिप लेकर के आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ। शायद आपने ना देखी हो, मैंने बड़ी मेहनत से निकाली है, इनको मैं आप तक पहुँचाने वाला हूँ। और किस तरह से बयान दिया करते थे, किस तरह से बोला करते थे, किस तरह से बेबाक बोलते थे, और किस झूठे केस में किस तरह फंसाया गया उनको। गिरफ्तारी होने से पहले का उनका इंटरव्यू मेरे पास है, पुलिस उनके पास पहुंची है, वो मेरे पास में छोटी सी क्लिप है। सबसे पहले मैं आपको वो क्लिप दिखाऊंगा मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब की, जिस क्लिप में जिस वीडियो में हजरत को पुलिस गिरफ्तार करने के लिए पहुंची है, लेकिन इस गिरफ्तारी के बाद ज़मानत हो गई थी। जो अब जेल में है वो दोबारा से गिरफ्तारी हुई है, वो किस बुनियाद पर हुई है, किस वजह से हुई है, वो क्लिप भी दिखाऊंगा। छोटे से टुकड़े हैं क्लिप के मेरे पास, बने रहें, आप वीडियो को छोड़ करके ना जाएं। देखिए, दुआ मोमिन का हथियार है। मेरा कहने का, मेरे इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि हज़रत के लिए दुआ करेंगे आप पहले देख लें। यकीन जानिए, सलमान नदवी साहब के लिए जिस तरह से सलमान नदवी साहब को जिस तरह से मोहब्बत करते हैं, उनकी बयानात सुनकर वो जैसी हक़ की आवाज़ उठाते हैं, तभी तो उनके लिए, उनसे आप इतनी मोहब्बत करते हैं। हज़रत की वीडियो भी देख लें कि किस तरह बेबाक बोला करते थे। देखिए ज़रा। ऐसा कुछ नहीं, हम तो जाएंगे, हमने पब्लिक कॉल किया है, हमको जाना ही वहाँ किसी भी हाल में। आप किसी बात को समझ, बात ही नहीं करना है, आप किसी बात को नहीं समझेंगे। अरे हमारे नबी के सामने ऐसी गुस्ताखी हो गई, हम क्या समझेंगे? ऐसी बात आप कर रहे हो, ये आराम से क्या बात कर रहे हैं? आपने क्या समझ रखा है? आप मुकदमे करके हमें डरा लेंगे, हमें धमकी दे देंगे? सुन रहे हैं, देख रहे हैं। आराम कहाँ रह गई? आराम तो खत्म हो गई हमारी, आराम खत्म हो गई। 8 अगस्त को खड़े होकर वहाँ अल्लाह की शान में ये कहा जा रहा है कि अल्लाह काटा जाएगा, और आप लोग हमें कानून बताने के लिए आए। अब आपका कानून कहाँ चला जाता है? आराम से बोलेंगे, पॉलिटिकल मंच नहीं है ये, पॉलिटिकल मंच नहीं ना, मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूँ, मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूँ, पॉलिटिक्स मत समझिएगा, आराम से कीजिए, बस आराम से बात कीजिए। बस। तो आपको जो करना है, इसके आगे मैं कोई बात नहीं करना, मैं जाऊँगा, आप जो करना चाहें वो करें, इसके आगे कोई बात नहीं करनी है। हाँ रोहित, आप बता रोहित, बोल ना। कानून हमारे लिए रह जाता है, हेलो, बदतमीजी करें, सारा कानून हमारे लिए। 2 घंटे के लिए बुलाया, बिठा के छोड़ दिया, कुछ भी करें, वो कुछ भी बोलें, उनके लिए कोई कानून नहीं है, हमारे लिए कानून है। सिर्फ दाढ़ी वालों के लिए, खासकर दाढ़ी वालों के लिए, खासकर टोपी वालों के लिए कानून है, और किसी के लिए कानून नहीं है। कुछ भी करो, मस्जिद के आगे हनुमान चालीसा पढ़ो, नमाज के वक्त जाके, ईशा की नमाज के वक्त। वीडियो आ रही है, देखिए, वायरल हुई है। ठीक है ना, आपको भी चलना चाहिए, अभी बात करेंगे, उसके बाद चले जाइएगा, ठीक है? और आप नहीं चलते तो मैं नहीं, बात करने में ना, मैंने पहले मना किया था, मैं तो आप आ गए हो ना, मैं आ रहा था। ऐसा नहीं कि कोई बात, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं ना कोई भागने वाला हूँ ना कोई, वो बात इशू नहीं भगाने, वो बात नहीं, बट किसी बात का हर चीज का समाधान है, हर चीज सुनी जाए। भागने वाले लोग नहीं हैं हम। सोचे कि हमें क्या जरूरत पड़ी ये सब करने की? आज ये लेवल आ गया है, इस पोजीशन में 5 साल 2015 से झेल रहे हैं हम, ये 6ठा साल है जी, हर चीज के लिए आर्गुमेंट हो सकते हैं। 5 साल से झेल रहे हैं, 6ठा साल है, यानी कि 2021 की वीडियो है ये। इस गिरफ्तारी के बाद में हज़रत का एक बयान आया, हज़रत वहाँ से ज़मानत हो गई थी, इस गिरफ्तारी के बाद में हज़रत का ये वाला बयान है जो मैं अब दिखाने जा रहा हूँ। और उसके बाद में जो दोबारा से हज़रत को गिरफ्तार किया गया, तो एक रिपोर्टर साहब हैं, उन्होंने लाइव इंटरव्यू लिया था उनका, हज़रत का लाइव
جب گجرات ATS نکل گئی تھی حضرت کو گرفتار کرنے کے لیے، وہ کلپ بھی میں دکھاؤں گا چھوٹی سی، لیکن اس گرفتاری کے بعد جب ضمانت ہوئی حضرت کی تو اس وقت کا بیان میں آپ کو دکھاؤں، چھوٹا سا ہے، بنے رہے ویڈیو کو چھوڑ کر کے نہ جائیں، آخر تک دیکھتے رہیں، میرے ساتھ بنے رہیں، تھوڑا سا وقت نکال لیں، سمجھ لیں، کیا پتہ اللہ پاک آپ کے دل میں ان کے لیے محبت ایسی پیدا کرتے جو آپ ہمیشہ ہر وقت ان کے لیے دعا کرتے رہیں، جس طرح سے مفتی سلمان علی صاحب کے لیے دعا کی آپ لوگوں نے، ہم نے اور آپ نے۔ سن لیں اس ویڈیو کو، دیکھ لیں ذرا۔ سے ڈرنے والے اے آسماں نہیں ہم، باطل سے ڈرنے والے اے آسماں نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا، اور ہمارا معاملہ یہ ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان ہوں۔ ہمیں گرفتار اس لیے کیا گیا تھا کہ ہم مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہونے اور ظالموں کے خلاف کارروائی کرنے کی مانگ کرنے گئے تھے۔ جی، اگر ہم صرف عام طور پر حق کی آواز اٹھانے گئے جاتے تھے، فوٹو اس لیے۔ کھنچاتے لوگوں کی طرح اور چند روپیے بانٹ دیتے دکھا کر کے اور چلے آتے تو ہمارے اوپر کوئی کارروائی نہیں کچھ نہیں ہوتا، ہاں صحیح۔ ہمارے اوپر کارروائی اس لیے ہوئی کہ ہم ظالموں کے خلاف کھڑے ہوئے تھے جی، اور ہم نے یہ طے کر لیا تھا کہ ہم کارروائی کریں گے، اس لیے ہمارے اوپر یہ کارروائی کی گئی۔ الحمدللہ ہم لوگ جتنے دن جیل میں رہے سنیں، ہم نے کبھی بھی یہ دعا نہیں کی کہ ہمیں جلدی رہائی مل جائے، سبحان اللہ، بلکہ ہم یہی دعا کرتے رہے، مولا تیرے دین کی حفاظت کے لیے، تیرے محبوب کی عظمت کی حفاظت کے لیے، تیرے مومن بندوں اور تیرے مظلوم بندوں کی حفاظت کے لیے ہمیں جتنے دن جیل میں رہنا بہتر ہمارے لیے ہو مولا تو وہ فرما دے، سبحان اللہ۔ اگر اللہ زیادہ سلامت دن رہنا رکھے ضروری ہو تو مولا وہ فرما دے، ہم راضی برضا رہیں گے، اور اگر چند دن کی ضرورت ہے تو مولا تو وہ فرما دے، ہم اس پر بھی راضی برضا ہیں۔ جی، UAPA جس پر لگتا ہے سالوں ہو جاتے ہیں، اس کی ضمانت نہیں ہوتی، لیکن یہ فضل خداوندی تھا اور ناموس رسالت کا فیضان تھا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں اکثر آپ حضرات نے سنا ہوگا، میں کہا کرتا ہوں کہ ہم جن کے لیے کام کر رہے ہیں، جن کی عظمت کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، وہ ہمیں بے سہارا نہیں چھوڑیں گے، انشاءاللہ۔ اور پھر ہم تو گھر سے اپنے یہ کہہ کے نکلے ہیں کہ ہم واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے ہمیں نہیں پتا ہے، تو ہمیں کوئی جیل سے نہ ڈرائے، ہم ایک بار کیا 100 بار بھی جیل جائیں گے تو وہی کہیں گے کہ ہم ظلم برداشت نہیں کریں گے۔ تو ظلم کے خلاف کھڑے ہونا تحریک فروغ اسلام کا عزم ہے، اور میں نے پچھلی بار بھی آپ لوگوں سے کہا تھا کہ اصل آپ لوگوں کا کام یہ ہے کہ تحریک فروغ اسلام کو مضبوط کیجئے، اتنا مضبوط کیجئے کہ جب جہاں مظلوموں پر ظلم ہو وہاں پر تحریک کھڑی ہو اور ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور پھر دنیا کے ظالم کبھی ہمت نہ کر سکیں، ان کے اندر خوف طاری رہے ہر وقت کہ اگر یہ ویڈیو ضمانت کے بعد کی ہے، لیکن اس کے بعد جو دوبارہ سے گرفتار کیا گیا حضرت کو، گجرات ATS نے جو ان کو گرفتار کیا تو وہ کیوں کیا، کس گناہ پر کیا، وہ بھی دیکھیے آپ، اور کس طرح سے اس ویڈیو کے اندر حضرت نے ایک پیغام دیا، اس کو بھی دیکھیے، سمجھنے کی کوشش کریے اور دل میں اتارنا حضرت کی بات کو۔ آپ کو گرفتار کرنے کے لیے جو گجرات ATS ہے اور دوسری سیکیورٹی ایجنسیاں ہیں وہ اس وقت نکل گئی ہیں گجرات سے، اور جب میں آپ کا لائیو لے رہا ہوں خبر مجھے مل رہی ہے UP ATS کی ٹیم اور ساتھ ہی جو گجرات پولیس کی ٹیم ہے کئی ٹکڑیوں میں الگ الگ آپ کی گرفتاری کو لے کر کے آپ کو پکڑنے کے لیے نکلے ہیں، اور آروپ یہ ہے کہ جو ایک قاتل شبیر چوپڑا جس نے کہ کشن بھاوڑ کا قتل کیا ہے اب سے محض 4 دن پہلے 25 جنوری کو، اس نے یہ کہا ہے کہ آپ کی ملاقات ہوئی تھی بمبئی میں اور اس کے بعد سے وہ آپ کے سمپرک میں تھا۔ دیکھیں، یہ جو کہنا کہ بمبئی میں ملا تھا اور سمپرک میں تھا، میں الحمدللہ جب بھی کسی جگہ جاتا ہوں میری ایک وزٹ چارٹ عام ہوتا ہے، تو لوگ بہت سے رابطے میں آتے ہیں اور ملتے رہتے ہیں برابر، ہزاروں لوگ مجھ سے ملتے ہیں، میں جس شہر میں جاتا ہوں سینکڑوں علماء ملتے ہیں، ہزاروں لوگ ملتے ہیں، تو میں کس کو پہچانوں، کس کو کہ کون آدمی کیسا ہے، کیا ہے اور کس کام کا ہے، تو تفصیلی گفتگو بھی کسی سے نہیں ہو پاتی، اور اگر کبھی کوئی ایسا مجھے دکھتا ہے کہ جو ایموشنل ڈسکشن کرتا ہے کہ صاحب ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے، تو میں اس کو یہی کہتا ہوں کہ ہمارے کانسٹیٹیوشنل رائٹس اتنے ہیں کہ جن کا ہم صحیح طور پر استعمال کر لیں تو بہت کام ہو سکتا ہے، لیکن بیسکلی ہم کرتے نہیں۔ تو میں نے آپ میری اسپیچز کو آپ جب سنیں گے تو آپ کو اس کا آئیڈیا ہوگا کہ چونکہ یہ اسلامک ملک نہیں ہے، جہاں اسلامک ملک ہے وہاں اسلامی قانون چلے گا، یہ کانسٹیٹیوشنل کنٹری ہے، ایک آئینی ملک ہے، تو یہاں کا ایک آئین ہے، ایک دستور ہے، اس کے مطابق جو ہمیں رائٹس ملے ہیں ان کا یوز کرتے ہوئے لوگ میدان عمل میں آئیں، کیونکہ حکومت سن نہیں رہی ہے کسی بات کو، گستاخیاں ہو رہی ہیں، لائن لگا کر گستاخیاں ہو رہی ہیں اور اس پر کوئی کان دھرنے کو تیار نہیں ہے، اس لیے ہم نے ہمیشہ
یہ کہا ہے کہ ہم اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو یوز کرتے ہوئے میدان عمل میں آئیں. آپ کو یاد ہوگا ہم نے اسی سلسلے میں جیل بھرو آندولن کا بھی پلان کیا تھا اور مہاراشٹر پولیس کے کہنے پر ہم نے پھر اس کو پوسٹ پون کر دیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا ہم کارروائی کریں گے, لیکن آج تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اس کے بعد جنتر منتر پہ جو گستاخیاں ہوئی تھیں ان کے خلاف بھی ہم نے پروٹیسٹ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا. اور ابھی تریپورہ ہم گئے تھے. یہ 2 سال پرانی کلپ ہے, تینوں میں نے جو آپ کو دکھائی ہیں, اور حضرت ابھی جیل میں ہی ہیں. 2 سال پہلے کی کلپ ہے. یہ حضرت کہہ رہے ہیں کہ گستاخیاں پہ گستاخیاں بڑھتی جا رہی ہیں, میدان عمل میں آؤ. 2 سال پہلے کی ویڈیو اور آج کے دور میں دیکھیے کتنی گستاخیاں ہو رہی ہیں, کتنا ظلم بڑھتا جا رہا ہے. اب آپ یہاں اندازہ لگائیے. لہٰذا اس ویڈیو کو دکھانے کا مطلب, ان کی ویڈیو کو دکھانے کا مطلب میرا یہی تھا, آپ کے سامنے لانا تھا کیسے کیسے نیک انسان, کیسے کیسے قائد اسلام, کیسے کیسے مرد مجاہد جیلوں کے اندر ہیں, آپ کو دکھانا تھا. دوسرا مقصد میرا یہ بھی تھا کہ مومن دعا جو ہے وہ مومن کا ہتھیار ہے. حضرت کے لیے دعا کریں یار, یہ جملہ نہیں ہے صرف, حضور نے فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے. ہم کچھ نہیں کر سکتے, اگر میدانی عمل میں نہیں آ سکتے تو ایسے نیک لوگوں کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں, دل سے دعائیں تو کر سکتے ہیں. لہٰذا میری اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کی اللہ پاک حفاظت فرمائے, ان کو باعث رہائی عطا فرمائے. دنیا کے تمام علماء کی اللہ پاک حفاظت فرمائے, دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی, جان اور مال کی حفاظت فرمائے. آقا کے صدقے میں میری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.